شاہ جی کا حکم ہے لو مدینے کی تجلی سے لگائے ہوئے ہیں, لو مدینے کی مدینے کی لو مدینے کی تجلی سے لگائے ہوئے ہیں. دل کو ہم مت لائے انوار بنائے ہوئے ہیں, لو مدینے کی تجلی سے لگائے ہوئے ہیں, لو مدینے کی تجلی سے لگائے ہوئے ہیں. اور کشتیاں اپنی کنارے سے لگائے ہوئے ہیں, ارے کیا وہ ڈوبے جو محمد کے ترائے ہوئے ہیں, کیا وہ ڈوبے جو محمد کے ترائے ہوئے ہیں. لو مدینے کی تجلی سے لگائے ہوئے ہیں. اوئے شکر کر وہ تیرے عیبوں کو چھپائے ہوئے ہیں, نام آنے سے ابو بکر عمر کا لب پر تو بگڑتا ہے وہ پہلو میں سلائے ہوئے ہیں, تو بگڑتا ہے وہ پہلو میں سلائے ہوئے ہیں. پیر نصیر الدین شاہ صاحب چلے ہوں گے, عقیدے میں کمپرومائز نہیں میں کرتا الحمدللہ, علاقہ کوئی بھی ہو, موسم کوئی بھی ہو, وہ جیو ہو, وہ ایئر وائی ہو, وہ ایکسپریس ہو, وہ بول ہو یا پی ٹی وی ہو, عقیدے پہ کمپرومائز نہیں الحمدللہ الحمدللہ. حاضر و ناظر و نور و بشر و غیب کو چھوڑ, اوئے اوئے شکر کر وہ تیرے عیبوں کو چھپائے ہوئے ہیں, شرم کر وہ تیرے عیبوں کو چھپائے ہوئے ہیں. پیر نصیر الدین شاہ صاحب اسلام آباد سے چلے ہوں گے, پہنچے ہوں گے جدہ, جدہ سے عمرہ شریف کے لیے مکہ مکرمہ, عمرہ ادا کر کے مدینہ منورہ جب پہنچے ہوں گے تو حضور کی سنہری جالیوں پہ حاضر ہوئے ہوں گے, جب حاضری دے رہے ہوں گے تو ان کو کسی نے کہا ہوگا طریق طریق, یلا یا حاج, یلا یلا یا حاج, نکلو یہاں سے نکلو یہاں سے, تو ان کے دل نے اس شرطے کو کہا تو ہوگا کہ بوسائے در سے در سے, بوسائے در سے, انہیں روک نہ تو اے دربان. او چلیا خود نہیں آئے, نا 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 خود نہیں آئے, نا نا خود نہیں آئے, یہ مہمان بلائے ہوئے ہیں, خود نہیں آئے یہ مہمان بلائے ہوئے ہیں. کیوں نہ پلڑا تیرے آمال کا بھاری ہو نصیر, یا نصیر حق نصیر, یا نصیر حق نصیر حق نصیر. کیوں نہ پلڑا تیرے آمال کا بھاری ہو نصیر, ارے اب تو میزان پہ
اب تو میزان پہ سرکار بھی آئے ہوئے ہیں، اب تو میزان پہ سرکار بھی آئے ہوئے ہیں۔